سب لوگ بہت اچھا میکے پڑھ رہے ہیں کوشش کیجئے ایسے میکے پڑھتے رہے ہیں ابھی تھوڑے لوگ ہیں نا میں سرکار کی آمد بول رہا ہوں مرحبا ایسے کرنا مرحبا ایسے کرنا ٹینشن کی بات کوئی نہیں ہے سائیڈ میں کوئی بیٹھا ہے اس کو کیر مت کیجئے آپ لوگ سائیڈ میں یہ بیٹھا ہے کیسے ہاتھ اٹھا ہاتھ اٹھا ایسے فیل ہی نہیں کرنا چاہیے ہے نا یوں صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اٹھا رہے ہیں کل محشر میں سائیڈ والا آئے گا کیا آپ کو شفاعت کرنے کے لیے تو اس لئے کوئی بھی شرمائے گا چلے انشاءاللہ ایک سوال کرتا ہوں مدینے کون کون جانا چاہتا ہے ہاتھ اٹھائے مدینے کون کون جانا چاہتا ہے ہاتھ اٹھائے ماشاءاللہ سب لوگ جانا چاہتے ہیں سب کی دل کی تمنا ہے کہ میں مدینے مدینے اللہ اس کلام کے برکت سے بجل سے جل مدینے کی حاضری عطا فرمائے بولا آمین جل سے جل مدینے کی حاضری عطا فرمائے پیارا کلام آپ لوگ کو کہنا ہوگا سلام علیکم کیا کہیں گے آواز نہیں آئی کسی کی کیا کہیں گے سلام علیکم ایسے کہیں گے دونوں ہاتھوں بلند کر کے سلام علیکم بس ایک نیت رکھیں کہ میں اس کلام کے برکت سے مدینے پہنچ جاؤں بس یہ نیت رکھیں بہت اعلیٰ حضرت کا کلام ہے مل کے پڑھیں تو بہت لطف ہے دونوں ہاتھوں بلند کر کے سلام علیکم سلام علیکم Yeah.
Thank you.
ولكن يجب ان يكون هناك افضل
ഭഗവാനോട് മാത്രമേ പറയൂ പറയൂ എന്റെ പ്രശ്നങ്ങൾക്കും പ്രയാസങ്ങൾക്കും ഈ സദസ് കൊണ്ട് പരിഹാരം ഉണ്ടാകുമെന്നല്ല ഉറച്ച നെയ്യത്തോടുകൂടെ എല്ലാവരും ചൊല്ലുക ചൊല്ലുക ഇതുകൊണ്ട് നിങ്ങളുടെ എല്ലാ വിഷമപ്രയാസങ്ങളും അല്ലാഹു തീർത്തു തരട്ടെ തരട്ടെ ഉദ്ദേശങ്ങളൊക്കെ പൂർത്തീകരിച്ചു തരുമാറാവട്ടെ ഇന്നൽ ഖുലൂബ് യാ റസൂലല്ലാഹ് ومعي بذلك شاهد ودليل محمدا أما الدليل إذا ذكرت محمدا صارت دموع العاشقين تسيل صلوا وسلموا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه أن قلت أن مدينة اللي بيضمن بني مدد نور الله بي കരയുന്ന കൽബാലെ ഒരു സ്നേഹി പാടുന്നു കേൾക്കാമോ യാ റസൂല